চলো রে চলো চলো, যায় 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 বেলা যায় বয়ে যায়, বিজয়ের নিশান যে উড়ায় তার স্মৃতিটুকু অমলিন হয়ে যায়। চলে নীর ভয়ে তেজে জন, তার উজ্জ্বল ইতিহাস লেখা। اب اختتام کو پہنچ رہا ہے، یہ سب باتیں آپ سے عرض کی جا رہی ہیں تو کہیں کہ آپ توجہ سے سنیں گے اور یاد بھی رکھیں گے، نہیں آپ عمل کرنے کی بھی کوشش کریں گے۔ مغربی بنگال ایک بڑی ریاست ہے، اس میں سنسس کے حساب سے بھی مسلمانوں کا تناسب 27% ہے۔ آپ کی پڑوسی ریاست آسام میں یہ تناسب 33% بھی ہے، لیکن آسام ایک چھوٹی ریاست ہے، رقبے کے لحاظ سے تو بڑی ریاست ہے لیکن آبادی کے لحاظ سے وہ چھوٹی ریاست ہے۔ یہاں یہ اتنی بڑی ریاست ہے کہ اسمبلی کی تقریباً 300 سیٹیں ہیں اور پارلیمنٹ میں اس کی 42 سیٹیں ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہاں مسلمانوں کے اندر دینی رجحان ہے، نماز روزے کی وہ اور مقامات کے مقابلے میں پابندی ہے، اور دینی باتیں سننے کا جذبہ بھی ہے۔ اس عنوان سے جب کبھی ان کو جمع کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو بڑی تعداد میں جمع بھی ہو جاتا ہے۔ یہ سب بہت ہی پازیٹو پہلو ہیں۔ اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ جو مواقع حاصل ہیں اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ میں نے یہاں مسلمانوں کو دین کی طرف مائل کرنے میں کوئی دشواری نہیں ہوگی، اور اتنی بڑی بڑی ریاست کے مسلمان اگر ان کا ایک رخ متعین ہو جائے تو دوسری ریاستوں کے لیے بھی وہ نمونہ بن سکتے ہیں۔ لیکن ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہماری توجہ یا ہماری کوششیں اب تک جو ہیں وہ اس لحاظ سے ناکافی ہیں۔ ہم نے یہاں کی اتنی بڑی مسلم آبادی کو اپنی طرف جس طرح متوجہ کرنا چاہیے ہم نہیں کر سکے ہیں، اور ان کے دینی جذبات سے فائدہ نہیں اٹھایا ہے، اور تحریک اسلامی کو جس طرح سمجھانا چاہیے انہیں نہیں سمجھایا ہے۔ وقت کافی گزر چکا ہے، لیکن جو
وقت ہمارے پاس ہے اس کا اگر صحیح استعمال ہو تو جو کمی یا کوتاہی اب تک رہی ہے وہ دور ہو سکتی ہے. اسی ریاست میں کلکتہ جیسا شہر ہمارے درمیان موجود ہے اور آپ جانتے ہیں کسی زمانے میں آبادی کے لحاظ سے کلکتہ سب سے آگے تھا, لیکن مختلف اسباب کی وجہ سے اور دلی اور بامبے آگے ہو گئے ہیں, تیسرے نمبر پر کلکتہ ہے. اتنی بڑی یہاں آبادی ہے اور میٹروز کی بڑی اہمیت ہے. یہاں میڈیا ہے, یہ جو بڑے بڑے شہر ہیں 80% میڈیا انہی شہروں کے اندر ہے. پرنٹ میڈیا انہی شہروں سے نکلتا ہے زیادہ تر, اور الیکٹرانک میڈیا تو ویسا ہے کہ دوسری جگہ بھی اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں لوگ, لیکن پرنٹ میڈیا کا 80% انہی چند میٹروز کے اندر ہے. وہ رائے بناتے ہیں, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے ان میٹروز کی رائے معلوم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, لیکن افسوس یہ ہے جماعت اسلامی نے بہت پہلے, خود میرے ذہن میں بھی ایک عرصے دراز سے یہ بات تھی کہ میٹروز کی طرف ہماری توجہ ہونی چاہیے, لیکن ادھر ہماری پالیسی نے میٹروز کو کی طرف توجہ ہوئی, اس کے پروگرام بنایا, اور وہ کہتے ہوئے اچھا نہیں لگ رہا ہے, لیکن واقعہ یہ ہے, احساس یہ ہے کہ اتنے بڑے شہر پر ہماری جیسی توجہ ہونی چاہیے نہیں ہے. اور جماعت نے میٹروز کا جو پروگرام بنایا ہے اس لحاظ سے یہ بہت پیچھے ہے, دوسرے شہر سے آگے ہیں. یعنی اس کی بھی کوشش کرنی ہوگی کہ ایسا شہر جو باہر صنعتی لحاظ سے بھی اس کی اہمیت ہے, آبادی کے لحاظ سے اہمیت ہے, اور میڈیا کے لحاظ سے اہمیت ہے, اور یہاں کے خیالات دوسری جگہ اثر انداز ہو سکتے ہیں, وہاں ہمارا وجود ہی شاید نہیں محسوس ہو رہا ہے. اور مرکز نے جو میٹروز کے لیے جو پروگرام بنایا ہے, اب تک کی رپورٹ ہمارے سامنے یہ ہے کہ اس معاملے میں جو میٹروز کو نشانہ بنایا گیا تھا اس میں سب سے پیچھے کلکتہ ہے. یہ ہم سب کے سوچنے کی بات ہے کہ اتنے وسائل کے باوجود, اتنی سہولتوں کے باوجود, اور اتنے اچھے مزاج کے باوجود, اور مسلمانوں میں اتنے اچھے رجحان کے باوجود ہم کیوں پیچھے ہیں. جماعت اسلامی نے جو میقاتی منصوبہ بنایا ہے مرکز کی سطح پر, اسے آپ دیکھ سکتے ہیں, اور اسی کی روشنی میں حلقے اپنا منصوبہ بناتے ہیں. لیکن اگر آپ یہ دیکھیں, ملک کی آبادی کو دیکھیں اور اس کے وسائل و ذرائع کو دیکھیں, ملک کا جو مجموعی رجحان ہے اسے دیکھیں, یہاں کے سیاسی حالات کو دیکھیں, تہذیبی حالات کو دیکھیں, اور تو آپ کو محسوس ہوگا کہ ہمارا جو منصوبہ ہے مرکز کا وہ بہت تھوڑا سا ہے اس آبادی کے لحاظ سے. اس ملک میں بڑی تبدیلی آپ لانا چاہتے ہیں, ایسی تبدیلی ہے وہ کہ کسی بھی پارٹی کے پاس, کسی پولیٹیکل پارٹی کے پاس یا کسی مذہبی پارٹی کے سامنے ویسی تبدیلی نہیں ہے. آپ فکر بدلنا چاہتے ہیں, اخلاق بدلنا چاہتے ہیں, معاملات بدلنا چاہتے ہیں, پورے ملک کو ایک رخ دینا چاہتے ہیں, اور آپ نے ہدف بہت تھوڑا رکھا ہے. مثال کے طور پر آپ نے یہ کہا ہے
ہمارا ہر رکن 8 غیر مسلموں تک پہنچے گا 4 سال میں، اور اسلام کو اسے اس طرح سمجھائے گا کہ وہ اسلام کو اچھی طرح سمجھ لے، اور آدمی کو اطمینان ہو جائے کہ اس نے اسلام سمجھ لیا. 130 کروڑ آبادی میں آپ کے 10-11 ہزار ارکان کو آپ نے یہ ہدف دیا. اگر آپ یہ دیکھیں یہ ہدف آپ نے حاصل کر بھی لیا تو کتنا چھوٹا ہدف ہوگا، وہ آپ خود حساب لگا کے دیکھیے. اس ملک میں 130 کروڑ کی آبادی ہے اور اس میں آپ نے یہ ہدف دیا ہے اپنے ارکان کو، یہ اور اگر وہ ہدف حاصل ہو جائے تو بہت چھوٹا ہدف ہے. اور اگر کسی حلقے کے بارے میں معلوم ہو کہ وہ ہدف بھی وہاں پورا نہیں ہو رہا ہے تو آپ سوچ لیجیے کیا بات ہوگی. آپ کی رپورٹ سے یہ معلوم ہو رہا ہے کہ یہ چھوٹا سا ہدف بھی آپ حاصل نہیں کر پا رہے ہیں. یعنی ہمارا ایک رکن اس نے 4 سال میں 8 غیر مسلموں تک اسے پہنچنا ہے، یعنی سال میں 2 غیر مسلموں تک اسے پہنچنا ہے اور اسے اسلام کو سمجھانا ہے. اس طرح سمجھانا ہے کہ آدمی مطمئن ہو جائے کہ بھائی اس نے اسلام کو سمجھ لیا ہے، مانے گا یا نہیں مانگنے گا وہ الگ بات ہے. اور یہ اطمینان اسے ایسا نہیں ہے کہ کسی کو جا کے بتانا ہے، اسے خود اطمینان ہو جانا چاہیے کہ میں نے اسے سمجھا دیا ہے. یہ ہدف بھی اگر حاصل نہ ہو تو کیا اس ملک کو تبدیلی آپ لائیں گے؟ اتنا معمولی ہدف کہ 2 آدمیوں تک آپ کے سال میں بات پہنچانی ہے، اور وہ ہدف بھی اگر حاصل نہ ہو تو ہم سب کے سوچنے کی چیز ہے کہ کیسے ہم اس دنیا اسلامی انقلاب کی بات، اور کسی زمانے ہم حکومت الہیہ کی بات کرتے تھے اسلامی انقلاب کی بات، آج بھی وہ الفاظ ہمیں یاد ہیں، دہراتے رہتے ہیں ہم، کیا اس طرح چل کے آپ کو تبدیلی لا سکیں گے اس ملک میں؟ اتنا چھوٹا ٹارگیٹ اگر آپ پورا نہیں کر سکے تو کیا تبدیلی لائے گا؟ ایسا نہ ہو کہ وہ صرف زبان کے لیے کہنے میں اچھا لگتا ہے تبدیلی آنی چاہیے، انقلاب آنا چاہیے، فلاں ہونا چاہیے، اور عملاً کوئی امکان ہے اس کا؟ تو آپ کو اس پہلو سے غور کرنا ہوگا. ہمارے مزاج میں ایک چیز شامل ہے کہ کوئی مہم ہوتی ہے، سال میں ایک مرتبہ مہم چلا رہے ہیں آپ، 2 سال میں ایک مرتبہ مہم چلا رہے ہیں، تو اس وقت ہم سرگرم ہو جاتے ہیں اور ہر مہم کے بعد یہ بھی طے کرتے ہیں کہ اس کا فالو اپ ہونا چاہیے. آپ نے بہت سی مہمیں چلائی ہیں اور اس میں کسی حد تک کامیابی ہوئی ہے. دیکھیے آپ یہ کہیں گے کہ اتنے فولڈر ہم نے تقسیم کیے، اتنے کتاب سے تقسیم کیے، تو وہ آپ کی نگاہ میں زیادہ ہو سکتے ہیں، لیکن ریاست کی آبادی کو دیکھیں، ملک کی آبادی کو دیکھیں تو ان کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. اس کے باوجود بارہ چونکہ لوگ زیادہ جمع ہو جاتے ہیں اور آپ کی بات سنتے ہی ہیں، تو آپ اسے اس مہم کو کامیاب کہہ سکتے ہیں، لیکن فالو اپ کا کام نہیں ہوتا. اور ہر مہم کے بعد بات صرف یہی کی نہیں ہے، اور ریاستوں میں بھی ہم نے دیکھا کہ مہمات بڑی بڑی چلائی جاتی ہیں اور ہر مہم کے بعد یہ طے کیا جاتا ہے کس کا فالو اپ ہونا چاہیے، لیکن پھر مہم چلا کے ہم خاموش بیٹھ جاتے ہیں. یہ طریقہ صحیح نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مہم کے بعد اسے آگے بڑھانے کے لیے آپ کو مزید کوششیں کرنی ہوں گی. آپ نے 1000 آدمیوں کو جمع کیا، 1000 آدمیوں کو متاثر کیا، ان 1000 آدمیوں تک پھر پہنچیے اور ان کے زیر 10,000 افراد تک آپ پہنچیے، تب یہ فالو اپ ہوگا. ورنہ ایسا ظاہر ہے کہ 8 دن 10 دن آپ سرگرم رہے پھر گھر بیٹھ گئے تو کوئی اس کا حاصل نہیں ہے.
और दूसरी ये है कि कोई काम भी हो हमारे हर शख्स को उसमें शरीक होना चाहिए, हर रुकन को शरीक होना चाहिए, बल्कि हर कारकुन को शरीक होना चाहिए, तभी वो कामयाब होगा। ऐसा ना हो कि कोई कुछ मुहिम चला रहे हैं हम या कोई प्रोग्राम चला रहे हैं कि अगर हमारे 700 750 अरकान में से 200 अरकान सरगर्म है, 250 अरकान सरगर्म है, तो एक तिहाई है या आधे है, ये नहीं होना चाहिए, बल्कि हर एक को अपना हिस्सा अदा करना चाहिए, मालूम होना चाहिए कि उसका हिस्सा है। अगर कोई माजूर है तो बात दूसरी है, उसकी तो दुआएं हासिल होंगी, लेकिन जो शख्स काम करता है ऐसा ना हो कि हमारी मुहिम कामयाब हुई हमारे 200 अरकान के नतीजे में, जाहिर है हल्के के पास उसके भी आदाद और शुमार होंगे, ये ना हो, बल्कि ये हो कि हम में से हर शख्स उसमें शरीक रहा अपने हैसियत से। अगर वो तकरीर कर सकता है तो तकरीर की, मजमून लिख सकता है तो मजमून की, टेबल टॉक कर सकता है तो टेबल टॉक किया, उसने पैसा लगा सकता है तो पैसा लगाया, बहरहाल से जुड़ गया वो, तो ये कैफियत पैदा की करनी चाहिए। वरना जाहिर है कि चाहे मुहिम हो या कोई और काम हो, हमारे कुछ लोगों का उसमें हिस्सा होता है, वो सरगर्म होते हैं, दूसरे मालूम होता है कि देखने वाले हैं और अमलन उनसे कोई दिलचस्पी नहीं होती। हमारा मिजाज और हमारा माहौल ऐसा होना चाहिए कि हम जो भी काम करें, छोटा काम हो या बड़ा काम हो, जो भी प्रोग्राम हो, इसकी कोशिश होनी चाहिए हर शख्स इसमें इन्वॉल्व हो, हर शख्स की शिरकत हो, तब आपका मकसद पूरा होगा। इसके बगैर आप कुछ लोगों के जरिए कोई काम कर लें और अपनी जगह नहीं होंगे कि इतने पंफलेट हमने शाया कर दिए, इतने फोल्डर हमने शाया कर दिए, इतने लोगों से बातचीत कर ली और हमारा उसमें हिस्सा मालूम हुआ कि भी थोड़ा सा रहा, तो ये कामयाबी नहीं है। बल्कि हम में से हर शख्स को महसूस करना चाहिए कि उसकी जिम्मेदारी है कि हल्के ने जो मंसूबा बनाया है, जो प्रोग्राम बनाया है, उसमें उसकी पूरी तरह शिरकत, अपनी तमाम ताकत उसमें सर्व करे, तब गोया हम कामयाब होंगे। इस्लाम सबके लिए है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबके लिए है, कुरान सबके लिए है, और ये 100% सही बात है। रहने के लिए कुरान की तालीमात है, तो कुरान ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाया कि माशाल्लाह के अल्लाह काफतन लिल्लाह से बशीर व नजीरा, अरे अल्लाह के रसूल हमने आपको तमाम इंसानों के लिए बशीर व नजीर बना के भेजा है, खुशखबरी देने वाला, उनके अंजाम से डराने वाला बना के भेजा है। कुरान के बारे में कहा गया कि ये तमाम फतन लिल्लाह से सारे इंसानों के लिए इसमें हिदायत का सामान है, तो इस्लाम वह सारे इंसानों के लिए है, और इन्दीना इन्दल्लाह इस्लाम, जब इस्लाम कहता है ये बात कुरान कहता है तो वहाँ कहते हैं कि सबके लिए है इस्लाम, और किसी खास गुरुओं के लिए, तबके के लिए नहीं है। मेरे दोस्त और साथियों, हमारी सारी कोशिशों का दायरा जो कुछ भी है अमलन मुसलमानों के दरमियान है, मुहिमात के हद तक तो काम हम करते हैं। इस मुल्क को मालूम होना चाहिए अगर यहाँ इस रियासत के अंदर 8 करोड़ 9 करोड़ की आबादी है, तो इसे मालूम होना चाहिए कि इस्लाम उसकी भलाई के लिए है, उसके मसाइल को हल करता है। हमारी पोजीशन यह है, मुसलमानों में काम करते हैं और दूसरों के बारे में जो दूसरे जो ज्यादतियां हमारे साथ करते हैं उसका तो जिक्र करें, फजा हमारे खिलाफ है, हम पर ये इल्जाम लगा रहे हैं, हुकूमत हमारे खिलाफ है, फला पार्टी हमारे खिलाफ है, ये बात तो है, लेकिन ये है कि इस्लाम उसके लिए है, इस मुल्क के जो मसाइल हैं उनको इस्लाम हल करता है। इस मुल्क का एक बड़ा मसला ये है कि वो खुदा और रसूल के तसव्वुर से नावाकिफ है, उसे वाकिफ कराइए। इस मुल्क का मसला ये है कि यहां मुशरिक है, यहां करप्शन है, यहां कमजोर तबकात के साथ ज्यादती हो रही है, और यहां औरतों के साथ बेपनाह ज्यादतियां हो रही हैं, वो अपने आप को महफूज नहीं समझ रही हैं, यहाँ के वीकर सेक्शन जो है और दबाए जा रहे हैं, आप उसे लेके खड़े हो, दुनिया को मालूम हो कि ये मुल्क का मसला है, रियासत का मसला है, और इसे इस्लाम हल करता है।
آپ گھوم پھر کر اپنے ہی استعمال کر لیں یا زیادہ سے زیادہ مسلمانوں کی ایک سیکشن کو آپ مخاطب بنا لیں کہ اس ملک کو کوئی دلچسپی آپ سے نہیں ہو سکتی. آپ آئیے ملک سے کہیے کہ تمہارا یہ مسئلہ ہے, تمہیں خدا سے واقف ہونا چاہیے, اس کی ہدایت سے واقف ہونا چاہیے. اور یہ ہدایت قرآن شریف کی شکل میں ہمارے پاس موجود ہے, سنت رسول کی شکل میں موجود ہے. اور دوسرے یہ کہ اس ملک کے اندر جو صورتحال دیکھ رہے ہوتے, کرپشن ہے, تم پریشان ہو. اور بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمارے مسئلے کا حل ہی ہے کہ یہ ملک کرپٹ رہے, یہاں کرپشن ہونے سے ہمارے مسائل حل ہوتے ہیں. کون اسے ختم کرے گا؟ یہاں ہزارہا سال سے یہاں طبقاتی نظام چل رہا ہے, اونچ نیچ چل رہی ہے, کچھ لوگ اونچے ہیں کچھ لوگ نیچے ہیں. یہ عدل و انصافات ہے, آج کے دور میں اسے تسلیم نہیں کیا جا سکتا. اسلام کس طرح اسے حل کرتا ہے؟ اور پھر یہ ہے کہ جو ویکر سیکشنز ہیں ان کو کیسے اوپر اٹھایا جائے, عورتوں کے ساتھ جو زیادتی ہے اسے کیسے ختم کیا جائے, ان کو عزت اور احترام کا مقام کیسے دیا جائے. آج عورتیں یہ کہتی ہیں کہ ہم اپنے آفس میں محفوظ نہیں ہیں, کالج میں محفوظ نہیں ہیں. بنارس یونیورسٹی میں جو ہنگامے ہوئے اس سے آپ واقف ہیں, وہ یونیورسٹی جو بہرحال ہندو تہذیب اور کلچر کا مرکز سمجھی جاتی ہے, وہاں لڑکیاں کھڑی ہوئی, انہوں نے کہا کہ ہم محفوظ نہیں ہیں یہاں. تو اب آپ اسے اٹھائیے مسئلے کو اور بتائیے کہ اسلام نے عورت کو کتنے احتیاط کا مقام دیا ہے. عورتیں یہ کہتی ہیں کہ اوروں کو چھوڑیے, ہم اپنے گھر میں محفوظ نہیں ہیں. تو یہ ملک کے مسائل ہیں. آپ دنیا کو جب تک یہ نہیں بتائیں گے کہ تمہارا یہ مسئلہ ہے, اسلام اس کے ذریعے حل کرتا ہے, ورنہ لوگ یہ سمجھیں گے جب مسلمانوں کے کچھ مسائل ہیں, ان کی ملازمت کا مسئلہ ہے, ان کی غربت کا مسئلہ ہے, وہ چھیڑتے رہتے ہیں. دلاشوا یہ مسائل ہیں, اسے آپ نظر انداز نہیں کر سکتے, امت کے مسائل بہرحال ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ دنیا کو معلوم ہونا, ملک کو معلوم ہونا چاہیے, دنیا کو معلوم ہونا چاہیے, آپ کی اس ریاست کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس ریاست میں یہ مسائل ہیں, ان مسائل کا اسلام حل پیش کرتا ہے. ورنہ اس ملک کو یا ریاست کے عوام کو آپ سے دلچسپی نہیں ہوگی. یاد رکھیے, وہ آپ کی طرف متوجہ نہیں ہوگی. آپ کی پریشانی ظاہر کریں گے کہ صاحب ہمیں ملازمتیں نہیں مل رہی ہیں, کہیں گے دیکھیں گے اس وقت 4% تمہاری ملازمت ہے, 5% ہو جائے گی جلدی, 6% ہو جائے گی. غریبی ہے, اسے بھی حل کرنے کی ہم کوشش کر رہے ہیں. لیکن یہ ہے کہ ملک کو یا اس ریاست کو صحیح رخ دینے کے لیے آپ کھڑے ہوئے ہیں, ملک کی بھلائی میں کھڑے ہوئے ہیں, ریاست کی بھلائی میں کھڑے ہوئے ہیں, اس ملک کا بھلا چاہتے ہیں. دنیا کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ سے زیادہ کوئی بھلا نہیں. اللہ کے پیغمبر دنیا میں آتے ہیں تو یہ بتاتے ہیں کہ انی ناصح امین, میں تمہارا خیر خواہ ہوں, تمہارا بھائی ہے, مجھے دشمن نہ سمجھو. کیا یہ پیغام لے گئے ہیں آپ دنیا میں, اس ملک میں, اس ریاست میں؟ میں ملک کی بات اس وقت نہیں کر رہا ہوں, میں تو بنگال کی بات کر رہا ہوں. کیا یہ پیغام لے کے گئے ہیں یہاں کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں, میں تمہارا بھائی ہوں, اور اللہ کا پیغام امانت کے ساتھ پہنچا رہا ہوں. اللہ کے پیغام میں کوئی کمی بیشی نہیں کی ہے میں نے, اللہ کا پیغام جیسا آیا ہے ویسے تم تک پہنچا رہا ہوں. یہ پیغام لے کے آپ گئے ہیں, ورنہ کیوں آپ کی طرف دنیا توجہ کرے گی؟ یہ ملک کیوں متوجہ ہوگا؟ آپ کے مسائل ہیں, آپ کاسے گدائی بھیک کا پیالہ لے کے جائیے, کچھ ڈال دیں گے اس میں. الیکشن میں آپ کی ضرورت محسوس کریں گے تو کچھ ڈال دیں گے. لیکن یہ بات کہ آپ اس ملک کو ایک رخ دینا چاہتے ہیں, اس ریاست کو ایک رخ دینا چاہتے ہیں, ان کے مسائل کو حل کرنا چاہتے ہیں اسلام کی روشنی میں, اللہ کی ہدایت کی روشنی میں, اس وقت تک آپ کا وزن محسوس نہیں کیا جائے گا, دنیا آپ کی طرف متوجہ نہیں ہوگی. آپ کے مسائل ہیں, ٹھیک ہے, ہنگامہ کیجیے, کچھ دے دیں گے. اور خاص طور پر اس توقع کے ساتھ کہ آپ الیکشن میں ان کو پھر کامیاب بنائیں گے. تو میرے دوست اور ساتھیوں, یہ اس سے پہلے کی بھی حکومت رہی, وہاں بھی یہی حال رہا, اس موجودہ حکومت کے میں یہی حال رہا. اور اگر ہم اسی طرح غفلت میں رہیں تو کسی کی بھی حکومت آ جائے, ہماری حفاظت دور نہیں ہوگی. تو اس بات کی ضرورت ہے کہ آپ اس ملک کو بتائیے کہ اس ملک کو ہماری ضرورت ہے, ہم جیسے خیر خاتمی نہیں ملیں گے.
ہم تمہارے مسائل کو حل کرتے ہیں اسلام کی روشنی میں، آؤ اس پر غور کرو، کسی کے ساتھ کوئی زور زبردستی نہیں ہے، دیکھو اسلام کی یہ تعلیم ہے، وہ اس طرح حل کرتا ہے، ظلم و انصاف کو ختم کرتا ہے، کرپشن کو ختم کرتا ہے، ناہمواری کو ختم کرتا ہے، سب کو ایکویلٹی کی کا سبق دیتا ہے، یہ بات آپ بتائیں گے تب ملک متوجہ ہوگا آپ کی طرف، ورنہ آپ اپنا دکھڑا لے کے جائیں گے کسی کے پاس، رو رو کے سنائیں گے تو کچھ نہ کچھ ہو ہی جائے گا، کامیابی ہو جائیں گے آپ اس میں، اور صرف یہ شکایت کرنے سے کہ فلاں پارٹی ہمارے ساتھ زیادتی کر رہی ہے، فلاں کا پروگرام ہے، اس کا واقف ہونا تو ضروری ہے آپ، لیکن آپ مثبت طریقے سے جائیے اس ملک کے سامنے کہ آؤ اس ملک کی بھلائی کا راستہ ہمارے سامنے ہے، اس پر غور کرو، اس وجہ سے نظر انداز نہ کرو کہ ہم مسلمان ہیں، ارے ہم بھلائی تمہاری بھلائی کی بات کر رہے ہیں اور کوئی غرض نہیں ہے، قرآن جتنے پیغمبر دنیا میں آئے وہ یہ کہتے تھے ماں اسالکم علیہ من اجر، تم سے مانگنے نہیں آیا ہوں، تم سے مانگنے نہیں آیا ہوں کہ تم کہو کہ کچھ دے کے مطمئن کر، میرا ان اجر الا علی اللہ، میرا اجر تو اللہ دے گا، تم کیا دے، اس بے نیازی کے ساتھ جائیے تب دنیا متوجہ ہوگی۔ بعض اور باتوں کی طرف بھی توجہ دلانی مقصود ہے، وہ یہ ہے کہ پورے ملک میں ہم محسوس کرتے ہیں اور ریاست کے اندر بھی اس کا احساس ہو رہا ہے کہ ہمارے ہاں مطالعے کا رجحان کم ہو گیا ہے، ہماری دلچسپی زیادہ تر اخبارات سے، میڈیا سے ہے اور انٹرنیٹ وغیرہ سے ہماری دلچسپیاں ہیں، قرآن حدیث کا مطالعہ، اسلامی لٹریچر کا مطالعہ، اس کی طرف ہماری توجہ کم ہے، اسی سے ہمارے ذہن میں پختگی آئی ہے، ہم ٹھیک طریقے سے اسلام کو سمجھ سکیں گے، اس کی بنیادوں کو سمجھ سکیں گے، وہ جو اخلاق ہمارے اندر پیدا کرنا چاہتا ہے اس کی طرف ہماری توجہ ہوگی اور اللہ تعالیٰ سے ہمارا تعلق مضبوط ہوگا، یہ ساری چیزیں ہماری لٹریچر ہی سے ہمیں ملیں گی۔ بنگلہ زبان کے ساتھ ایک اللہ میاں کا کرم یہ ہے کہ پڑوسی ریاست میں اسلامیات پر بہت کام ہوا ہے، وہاں کی اسلامی تنظیم نے بہت کام کیا ہے، بہت سے گویا کتابوں کا ترجمہ کیا ہے، قرآن شریف کا ترجمہ بھی ہے، والی التفیم کا بھی ترجمہ ہے، اور جتنی اہم کتابیں ہیں ان سب کا ترجمہ موجود ہے، اس سے وہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور اسی ریاست میں ایسے لوگ بھی ہیں جو اردو سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، تو اردو ہی میں اصلا ہمارا لٹریچر موجود ہے، تو یہاں جو لوگ اردو کے جاننے والے ہیں وہ اردو لٹریچر سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، مرکزی مکتبے سے کتابیں فہرست چھپتی ہے، آپ دیکھ کے اپنے مطلب کی کتابیں منتخب کر سکتے ہیں، اس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، یہاں بھی ترجمے کا کام ہونا چاہیے لیکن کسی وجہ سے یہاں نہیں ہو پا رہا ہے، تو بہرحال یہ سہولت جو آپ کو حاصل ہے اس سے فائدہ اٹھائیے، اور دوسری یہ ہے کہ کم سے کم غیر مسلموں میں ایسے لوگ ملیں گے جو ہندی اور انگریزی میں پڑھنا چاہیں، مسلمانوں میں بھی ہوں گے یہ کافی ہزار ایسے شاید نکل آئیں گے، لیکن غیر مسلموں میں بہت سے لوگ ایسے ملیں گے جن سے اگر آپ کے روابط بڑھیں، غیر مسلموں کے سامنے آپ اسلام کو پیش کریں تو وہ چاہیں گے کہ انگریزی میں ان کے سامنے لٹریچر آئے یا ہندی میں لٹریچر آئے، الحمدللہ انگریزی اور ہندی میں ہمارا خاصا لٹریچر موجود ہے، اس وقت ہندی میں مجھے صحیح اعداد و شمار نہیں معلوم ہے، تقریباً 400 کے قریب کتابیں موجود ہیں، 350-400 کے قریب کتابیں موجود ہیں، انگلش میں بھی کافی لٹریچر ہمارا آ چکا ہے، آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، یہ اس وقت ممکن ہے کہ جب آپ کو معلوم ہو کہ کتاب کس ٹاپک پر ہے اور اس میں کیا باتیں کہی گئی ہیں اور غیر مسلموں کے سامنے آپ اسے پیش کر سکیں، تو یہ سب جو ذرائع حاصل ہیں اس سے آپ کو فائدہ اٹھانا چاہیے، ایک تو اس سے ہمارے اندر خود اعتماد پیدا ہوگا کہ بھائی اسلام کا ہم حق سمجھتے ہیں تو اس کی بنیاد یہ ہے، اور دوسرے یہ ہے
کہ یہ کانفیڈنس پیدا ہو جاتا ہے آدمی کے اندر کہ جو کچھ ہم جسے باندھتے ہیں وہ اس کی بنیادیں مضبوط ہیں, کوئی اس کا انکار نہیں کر سکتا, تو وہ اسی کانفیڈنس کے ساتھ دوسرے سے بھی بات کر سکتا ہے. لیکن کہ وہ محترم خواتین, یہ ایک چیز جس کی کمی محسوس ہوتی ہے وہ جوش. ایک ایسی تحریک جو ملک کے نظام کو بدلنا چاہتی ہے, فرد کو بدلنا چاہتی ہے, سماج کو بدلنا چاہتی ہے, ریاست کو بدلنا چاہتی ہے, اس کے لیے جو جوش اور جذبہ ہونا چاہیے وہ نظر نہیں آ رہا. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ گفتگو کے ذریعے کوئی تبدیلی آ جائے گی, لوگ اپنا فکر بھی بدل لیں گے, ٹھیک بھی ہو جائیں گے اور ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی. آدمی کے اندر جو بے چینی, تڑپ, جوش, ولولہ, کچھ کرنے کا جذبہ یہ نہیں نظر آ رہا. جب تک آپ کے اندر یہ جذبہ نہ ہو, یہ جوش نہ ہو کہ ہاں ہمیں کچھ کرنا ہے, اس ملک کا نقشہ بدلنا ہے اور اسے صحیح رخ دینا ہے, غلط فکر سے صحیح فکر کی طرف اس کی رہنمائی کرنی ہے, غلط اخلاقیات سے صحیح اخلاقیات کی طرف اسے لانا ہے اور اس ملک کو امن اور چین کا گہوارہ بنانا ہے, اس کے لیے آپ کے اندر جو جوش ہونا چاہیے, جذبہ ہونا چاہیے, وہ اگر وہ نہیں ہے. ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے, ایک ہو سکتی ہے وہ یہ کہ حلقے کے اندر بڑی عمر کے لوگ زیادہ ہو گئے ہیں, نیا خون نہیں آ رہا ہے. تو ظاہر ہے کہ جن کی عمر زیادہ ہو جائے گی وہ آپ کو بہتر مشورہ دے سکتے ہیں, لیکن وہ ایکٹیو نہیں ہو سکتے, ان کے مشورے قیمتی ہوں گے, تجربات ہوں گے ان کے ساتھ, اس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. لیکن اگر آپ یہ چاہیں کہ وہ بھی اسی طرح ایکٹیو ہوں جیسے آپ ہونا چاہتے ہیں تو یہ ممکن نہیں ہے. یہ فیکٹر ایک واقعہ ہے جسے آپ انکار نہیں کر سکتے. اب اس کا علاج یہ ہے کہ آپ کے یہاں نیا خون آئے, اور اب تک کی جو معلومات ہیں اس سے معلوم ہو رہا ہے کہ اس میں کمی ہے, نیا خون نہیں آ رہا ہے. اور جو لوگ ہیں ہمارے اندر جوان علوم بھی ہیں, ان کے اندر جوش جذبہ بھی نہیں ہے. تو یہ جوش اور جذبہ جب تک آپ نہیں پیدا کریں گے اس وقت تک تحریک کے اندر کوئی حرکت نہیں پیدا ہوگی. ٹھنڈے ٹھنڈے آپ باتیں کریں جیسے کوئی اطمینان سے کوئی مسئلہ ہو اس پر غور و فکر ہو رہا ہو, تو ظاہر ہے کہ یہ بات کبھی کبھی ٹھنڈی فضا میں بھی گفتگو کرنے کی ضرورت ہوتی ہے, لیکن عمل کے لیے تو جوش اور جذبہ چاہیے, فکر چاہیے, قدمندی چاہیے. یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَّفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آپ جان دے دیں گے اگر یہ ایمان نہیں لائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو طرح طرح کی آزمائشوں سے گزرنا پڑا, کہیں یہ نہیں کہا گیا کہ بڑی آزمائشیں ہیں, بڑے مسائل ہیں, آپ دعوت کا کام ذرا روک دیجیے. آپ سے یہ کہا گیا اتنی پریشانی اٹھا رہے ہیں آپ, اور یہاں ہم بار بار کہتے ہیں کہ جوش اور ہمت کے ساتھ کام کیجیے, وہ جوش اور ہمت ہمارے اندر نہیں پیدا ہو رہی ہے. دوسری چیز یہ ہے کسی بھی تحریک کو کامیاب کرنے کے لیے قربانی کی ضرورت ہے. قربانی کس چیز کی؟ قربانی وقت کی, قربانی صلاحیت کی, قربانی وسائل کی, اپنی توانائیوں کی. جب تک آپ قربانی نہیں دیں گے اس وقت تک کوئی کام نہیں ہو سکتا. آپ کے پاس وقت ہے, ان اوقات کو آپ کس کام کے لیے استعمال کر رہے ہیں؟ تحریک کے لیے اس میں کتنا حصہ ہے؟ یہ سوال پیدا ہوتا ہے. آپ کو اللہ نے لکھنے کی صلاحیت دی ہے, بولنے کی صلاحیت دی ہے, ٹیبل ٹاک آپ اچھا کر سکتے ہیں, سمجھا سکتے ہیں, یہ صلاحیت کس کام میں آ رہی ہے؟ آپ کی صلاحیتوں کی بازار میں مانگ ہے. آپ کا ایک ایک گھنٹہ ہزاروں روپے میں خریدا جا سکتا ہے. قربانی یہ ہے کہ آپ اسے چھوڑ دیں اور دین کے کام کے لیے کھڑے ہوں, یہی قربانی ہے. آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ میرے ایک گھنٹے کی, ایک لیکچر کی یہ قیمت ہے,
تم کیا دو گے؟ ہم کہیں گے ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، ہم خالی ہاتھ ہیں. اور اگر آدمی یہ کہے کہ ایک لیکچر دے کے 10,000 روپے میں کما سکتا ہوں، ایک پمفلٹ لکھ کے اتنے پیسے کما سکتا ہوں، تو قربانی نہیں دے سکتا. وقت کی، صلاحیت کی، توانائی کی، جب تک آپ قربانی نہیں دیں گے. قربانی کا مطلب یہی نہیں ہے کہ آدمی جان دے دے، وہ بھی ایک مرحلہ آتا ہے، وقت آئے تو آدمی جان دے دے، لیکن یہ ہے کہ آدمی اپنے جماعت کے اندر رہتے ہوئے بھی کسی چیز کی قربانی دینے کے لیے آمادہ نہ ہو. آپ جانتے ہیں کہ یہاں ایک جنی جماعی حکومت کو آپ کے وزیر اعلیٰ نے اکھاڑ پھینکا. آپ ہی کے ذمہ دار نے آج بتایا، آج ہی بتایا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس شخص کو، اس عورت کو نیند نہیں آتی، جب چاہے بات کر سکتے ہیں. اور اتنی بڑی ریاست کے امیر ہونے کے باوجود، ذمہ دار ہونے کے باوجود، انا ہزارے کہتے ہیں یہ نمونہ ہے تمام منسٹرز کے لیے کہ اقتدار میں آنے کے باوجود بھی فقیروں کی زندگی کیسے گزاری جا سکتی ہے. لوگ نمونہ بنائے اسے، یہاں آ کے انا ہزارے نے کہا. تب آدمی دنیا کے اندر انقلاب آتا ہے. تو میرے دوست اور ساتھیوں، جن پارٹیوں نے، دیکھیے ان کی تبدیلیاں بار بار کہنے کی ضرورت نہیں ہے، جزوی تبدیلیاں ہیں، ہاتھوں کی تبدیلیاں ہیں، اس کے لیے اتنی قربانیاں دے رہے ہیں. اور ہمارا حال کیا ہے؟ ہمارے وقت میں حصہ نہیں ہے، ہماری صلاحیتیں بھی اس کے لیے وقت پر نہیں ہے. تو قربانی کے بغیر ہم یہ چاہیں کہ ایک کوئی تبدیلی آ جائے، مارکیٹ ریٹ کے حساب سے اپنے بارے میں بات کریں، یا ذہن میں ہمارے بات ہو کسان ہم کیا کر سکتے ہیں، کتنا کر سکتے ہیں. تو میرے دوست اور ساتھیوں، اس بات کی ضرورت ہے کہ آپ قربانی دیجیے وقت کی، صلاحیت کی، توانائی کی، اور جس چیز کی بھی قربانی اسلام آپ کو مانگے. اگر آپ کو معلوم ہو کہ بھائی اس کے لیے رات بھر آپ کو جاگنا ہے تو جاگیے، اگر آپ کو کم سونے کو ملتا ہے یا توجہ کرنے، کاروبار کی طرف بھی توجہ کرنے کی ضرورت نہیں پڑ رہی ہے، تو آپ اس نقصان کو گوارا کیجیے. یہ جو کہا گیا ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ نے تمہارے مال اولاد سب، جان سب خرید لی ہیں، خریدنے کے بعد آپ کی چیز نہیں رہی، وہ اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال ہوگی. اور آپ کو اس اطمینان کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے کہ دنیا میں کچھ ملے یا نہ ملے، جنت ملے گی. دوستوں اور ساتھیوں، یوں تبدیلی نہیں آئے گی. آپ قربانی دیں گے تو لوگ کہیں گے کہ اس مقصد کے لیے قربانی دی جاتی ہے، سچائی کے لیے، صداقت کے لیے، دیانت کے لیے، امانت کے لیے، ملک کی بھلائی کے لیے، ایک ایک فرد کی بھلائی کے لیے یہ لوگ جان دے رہے ہیں، قربانی دے رہے ہیں، اور کوئی دنیا کا فائدہ بھی اٹھانا نہیں چاہ رہے ہیں. تب آپ کو تبدیلی لائے گا. دیکھیے یہ بات ہم ہر ایک سے نہیں کہہ سکتے، بہت سے لوگ اکثر تو وہ ہے جو آپ کا ساتھ دیں گے. آپ سے ضرور کہنی ہے، آپ رکن ہیں، آپ کا کمٹمنٹ ہے اس تحریک سے، اور آپ نے یہ کہا کہ اس میں اس کی رکنیت قبول کی ہے کہ ہم اپنی صلاحیتیں اس کے لیے دیں گے، اللہ کے دین کے لیے. تو آپ سے جو مطالبہ ہے، آپ ہم ہر ایک سے، ملک کے ہر شہری سے یا ہر مسلمان سے اتنا مطالبہ نہیں کر سکتے، لیکن مطالبہ آپ سے یہ ہے کہ آپ ایک بڑی تحریک کے ساتھ وابستہ ہیں اور دنیا کے اندر ایک انقلاب لانا چاہتے ہیں، تو آپ کو یہ قربانی دینی ہوگی. آخری بات، اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کیجیے. یہ اللہ کا دین ہے، اس سے جتنا ہمارا تعلق مضبوط ہوگا ہم اس کے دین کی خدمت کریں گے. اللہ سے ہمارا تعلق مضبوط ہوگا تو ہم قربانی بھی دے سکیں گے، اس کے لیے تکلیف بھی برداشت کر سکیں گے، اور اس کے راستے میں تگ و دو بھی کر سکیں گے. تعلق جتنا مضبوط ہوتا ہے، اسی لحاظ سے آدمی کے لیے ساری چیزیں آسان ہوتی ہیں. اس تعلق کو مضبوط کرنے کا ذریعہ نماز ہے. اللہ سے تعلق مضبوط کرنے کا بڑا ذریعہ نماز ہے. نماز کا اہتمام کیجیے، جتنا کچھ اہتمام آپ کر سکتے ہیں.
ایک حدیث شریف میں آتا ہے، من اقام الصلاۃ فقد اقام الدین ومن ہدمہا فقد ہدم الدین، جس نے نماز قائم کی اس نے دین قائم کیا، جس نے نماز ختم کر دیا اس نے دین کو ختم کر دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے گورنروں کو خطوط لکھتے تھے، ظاہر ہے کہ سیاسی خطوط ہونے چاہیے، آج کل کے حالات میں ہم تو یہی سوچتے ہوں گے کہ وہ مشورہ دیں گے کہ کس وقت میں کیا کام کرنا ہے اور کیسے حالات ہوتے ہیں، تو اس میں وہ لکھتے ہیں ان اہم امورکم عند الصلاۃ، تمہارے میرے نزدیک تمہارے سب سے اہم چیز نماز ہے، یہیں سے بات شروع کرتے ہیں، اور جو نماز کو قائم کرے گا وہ دین کو بھی قائم کرے گا، سب دین پر بھی عمل کرے گا، جو نماز کو چھوڑ دے گا دین کی پابندی نہیں ہوگی۔ پھر سمجھاتے ہیں کہ نماز کے یہ اوقات ہیں ان کی پابندی کرو، پھر دوسری باتیں لگتے ہیں۔ اسلامی نظام اسی کا نام ہے، تو اللہ سے تعلق مضبوط کیجئے، اور جتنا اس سے تعلق آپ کا مضبوط ہوگا اس کے لیے ہر طرح کی آپ قربانی دے سکیں گے، کوشش کر سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اور میں آپ یہ نہ سمجھے کہ اس ریاست میں جو خدمات ریاست نے جو خدمات انجام دی ہیں، آپ نے جو انجام دی ہیں، ان کی میں ناقدری کر رہا ہوں، ہرگز نہیں، بلکہ میں ان کا اعتراف کرتا ہوں، اور معلوم ہوتا ہے کہ آپ کے اندر اللہ تعالیٰ نے صلاحیتیں بھی دی ہیں، آپ نے بہت سے اچھے کام بھی کیے ہیں، لیکن جو بڑا مقصد ہے اس کے لحاظ سے ابھی یہ کوششیں ناکافی ہیں، اس طرف مجھے توجہ دلانی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو باتیں کہی گئی ہیں ان کو آپ اچھی طرح ذہن میں رکھیں، اور کوشش کریں کہ اس کے مطابق آپ کی زندگی ہو، اور دعا کریں کہ ہماری زندگی بھی اسی طرح گزرے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔